अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वीडियो कॉलम में भली कार में हूँ दो चांडियो। दोस्तों, आज इस वीडियो कॉलम में मैं ज़िक्र करूँगा सिंध पुलिस के हवाले से एक ऐसी खबर जो मैंने जब शिकारपुर के हवाले से सुनी तो मुझे अफसोस भी हुआ, मुझे दुख भी हुआ। और हुकूमत की वो दावाएँ जो उन्होंने मोरो वाक़े के हवाले से शफ़ाफ इंक्वायरी, जुडिशल इंक्वायरी और इंसाफ दिलाने और किसी के साथ जुल्म न करने की जो दावें की थी, उसका हकीकी चेहरा मुझे तब नज़र आया जब मैंने देखा कि शिकारपुर के अंदर जो मोरो के जो वाक़या हुआ था, उसके बाद जो लगारी बिरादरी का 2 नौजवान शहीद हुए थे, उस गांव के लोगों को वहां से पकड़ के शिकारपुर पहुंचाया गया है। वहां उनके ऊपर मंशियात की एफ़आईआर दाखिल की गई हैं। निसार खोखर हमारा दोस्त सहाफ़ी है, उसने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे वो एफ़आईआर भी रखी हैं। बहुत सारे लोगों ने उसकी तस्दीक की है कि जो लोग मोरो जो लगारी बिरादरी के लोग थे, उनको वहाँ से जब उठाया गया है तो उनके बहुत सारे लोगों के ऊपर मुख्तलिफ एफ़आईआर दाखिल की गई। उसके बाद वो शिकारपुर ले गए और शिकारपुर के हवाले से जो शाहज़ेब चाचड़ SSP हैं, उन्होंने उनके ऊपर मंशात की एफ़आईआर दाखिल की है। वहाँ के जर्नलिस्ट दोस्त बताते हैं कि वो सोशल मीडिया का शौकीन SSP भी है, टिकटॉक पे बहुत बड़ा उसको वीडियो वायरल करता है। मैं समझता हूँ कि ये वाक़या ठीक है, इसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए। हम नहीं कह रहे हैं कि इसमें बिल्कुल मुकम्मल तौर जो है वो जो जिस तरह कहा जाता है ऐसे ही हो जाए, मगर इनकी इंक्वायरी हो और जो लोग शहीद हुए हैं उनको किसने शहीद किया, उनकी एफ़आईआर दाखिल होनी चाहिए, उनके वर्सा से इंसाफ होने चाहिए। ये पूरी सिंध का एक इज्तिमाई डिमांड है। इज्तिमाई जो सिंध के लोग हैं वो इसका मुतालबा करें। उन लोगों को इंसाफ दिलाने इस मरहले के अंदर अगर आप उनके लोगों को यहाँ से पकड़ के किसी सिंध के दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स में ले जाएंगे और उनके ऊपर एफ़आईआर दाखिल करेंगे और उनके ऊपर मंशात के केस दाखिल करेंगे और उनके ऊपर तशद्दुद करेंगे, उनकी तस्वीरें, उनकी एफ़आईआर, उनकी वीडियोज़ अगर वायरल होंगी तो आपकी जो हकीकी इंक्वायरी वाली दावा है वो उनके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क आएगा। कोई ये यकीन नहीं करेगा कि ये आपने जो इंक्वायरी का दावा किया है वो दुरुस्त होगा। होम मिनिस्टर जालंजार साहब के ऊपर भी एक ज़िम्मेदारी आती है, चीफ मिनिस्टर सिंध के ऊपर आती है और खुद ख़ास तौर जो IG सिंध है गुलाम नबी मेमन साहब, उसके ऊपर ये बड़ी ज़िम्मेदारी आती है। गुलाम नबी मेमन साहब का मैं नाम इसीलिए ले रहा हूँ कि ये जो खबर जिस हवाले से, जिस शिकारपुर के हवाले से ये खबर आई है, ये वही शिकारपुर थी जिसमें एक ज़माने में सनाउल अब्बासी SSP था। और मुझे याद है मैं वहाँ कावश का रिपोर्टर था और मैं वहाँ गया था तो उस दौर में बड़े बड़े पावरफुल लोगों के सामने सनाउल अब्बासी डट के खड़ा था और गरीब मिस्कीन लोगों को इंसाफ दिला रहा था। और एक लोहर बिरादरी का एक नौजवान मुझे याद है अगवा हुआ था तो कोड़ा खान भाइयों के बंगले पे भी जो सिंध की पुलिस थी सनाउल अब्बासी, वो वहाँ पहुँचा था। और उस ज़माने में हम खुश हुए थे, हम ये जर्नलिस्ट जो उस कैडर के हैं वो इसीलिए खुश हुए थे कि हम समझते कि ये जो सिंध में पुलिस अफसरान आए हैं ये सिंध के लोगों को इंसाफ दिलाएंगे और रवायती जो जागीरदारी वडेराशाही है उनके वो ख़ास बंदे बनने से इनकार करेंगे। और इस तरह हुआ भी सही। और मुझे याद है कि बदीन में जो है वो AD ख्वाजा SSP था और मुझे याद है कि गुलाम नबी मेमन साहब शिकारपुर में SSP था। मैं ख़ुद रिपोर्टिंग करने गया था और वहाँ जब कबायली तकरार थे, वो इशूज़ थे, वो किस तरह उसने फेस किया था। तो खादिम रिंद उस वक्त में जो है वो सजावल में था और वहाँ के पावरफुल शिराजी बरदरान के सामने वो डट के खड़ा हुआ था। इस तरह मुख्तलिफ SSPs थे और हम उस दौर के सहाफ़ी कैडर हैं जिन्होंने उनके प्रोफाइल लिखे थे, उनके आर्टिकल लिखते थे, इसाक मंगरियो, निसार खोकर और हम सब, और वो छपते थे उनके इंटरव्यू। और लोग उन दौर के SSPs को कावशाही SSP कहते थे और बहुत सारे पुराने SSPs पुलिस अफसरान हमारे ऊपर नाराज़ भी होते थे। और हमने उस पुलिस पूरे कैडर की
جو ہے وہ سپورٹ کی تھی، اور اس وقت سندھی میڈیا کیونکہ سندھی میڈیا اپنے ترقی کے راستے پہ تھی، آگے آ رہی تھی، اور اس کے دور میں ہم نے اسی غلام نبی میمن صاحب کا، اسی اے ڈی خواجہ کا، اسی ہم نے ثناء اللہ عباسی کا، خادم رند کا، اور بہت سارے ایس ایس پیز کا پروفائل لکھتے تھے، اور فخر سے ہیرو کر کے ہم ان کو پیش کرتے تھے۔ ان میں سے ایک ایس ایس پی اس وقت جو ہے وہ آئی جی سندھ ہے، اور آئی جی سندھ کو یاد ہے کہ شکارپور کے اندر ابھی کیا ہو رہا ہے۔ یقیناً اس علاقے مورو واسیوں کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، پر اس طرح کی جو میرے پاس یہ خود بہت ساری میری موبائل میں اس طرح کی ویڈیوز ہیں، فوٹوز ہیں جو میں دیکھ رہا تھا، سچ بات ہے مجھے دکھ ہو رہا تھا کہ سندھ کو پولیس اسٹیٹ میں کیسے تبدیل کیا جا رہا ہے۔ یعنی ایک طرف ڈاکو ہیں، وہ بیٹھے ہیں، ہتھیار کر رہے ہیں، جشن منا رہے ہیں، اور کل تو ایک خبر مجھے ملی کہ کراچی سے ایک پوری سولر پلیٹ جو لے کے ٹرک جا رہی تھی، وہ شکارپور میں لوٹ کے ڈاکو لے گئے کہ ہمیں کچے میں جو ہے نا وہ اندھیرا ہے، روشنی ہمیں چاہیے، اور سولر پلیٹیں جو ہے نہیں ہیں، اور اس طرح کے واقع ہو رہے ہیں۔ ڈاکو سریعام گھوم رہے ہیں اپنے کو، شکارپور میں، جیکب آباد میں، کشمور میں، کند کوٹ میں، اس طرح وہاں ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی ہے۔ مگر اگر پولیٹیکل ورکر ہیں، ٹھیک ہے، پولیٹیکل ورکر ہیں، جذباتی بھی ہوتے ہیں، اپنے دریا کے لیے ایشوز بھی ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی جو ہجوم ہوتا ہے اس میں کچھ لوگ مشتعل ہو جاتے ہیں، پتھرا بھی کر دیتے ہیں، پولیس سے جھگڑے ہو جاتے ہیں۔ ہم نے خود سالوں سے رپورٹنگ کی ہے، کراچی میں ہم نے خود دیکھا ہے کہ پولیس کے اوپر پتھرا ہوتا ہے، مگر گولیاں نہیں ماری جاتی، تشدد نہیں کیا جاتا۔ اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو منتشر کیا جاتا ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ لوگوں سے بات چیت کی جاتی ہے، اور ان کو انصاف جو ہے وہ دلایا جاتا ہے، انکوائریاں ہوتی ہیں۔ مگر یہاں صورتحال دن بدن خراب ہوتے جا رہی ہے۔ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے پورا گاؤں جو ہے وہ کسی غیر ملکیوں نے آ کے آباد کیا ہے۔ یہ لغاری برادریوں کا گاؤں، یقیناً ان کے اندر کسی لوگوں سے کسی کو شکایت بھی ہوگی، ریاستی اداروں کو کسی فرد سے شکایت ہوگی، یا ان کے اوپر شک ہوگا، یا جو الزام لگا رہے ہیں ان میں مانے کہ ایک لمحے کے لیے کوئی صداقت بھی ہو۔ فار ایگزامپل میری دل نہیں مان رہا، مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شک ہے کہ یہ کوئی غیر ملکیوں کے لیے کام کر رہے تھے وغیرہ، کسی کوئی بڑی ایکٹیویٹیز میں تھے، جو وہ کہہ رہے ہیں، تو ان کی بھی ایک انکوائری ہونی چاہیے۔ ان لوگوں کے علاوہ عام لوگوں کو پکڑ کے آپ مورو سے، نوشہر فیروز ڈسٹرکٹ سے لے کے اب شکارپور لے جاؤ، ان کے اوپر منشیات کے کیس داخل کرو، ان کے اوپر تشدد کرو، ان کو مارو پیٹو۔ یعنی یہ سندھ میں سمجھتا ہوں کہ ایک تاریخ بن رہی ہے، یہ ریکارڈ بن رہا ہے، اور یہ ہم پرانے واقعے جس طرح یاد دلاتے ہیں، جام صادق کے دور میں یہ ہوا تھا ہم بتاتے ہیں، ارباب غلام رحیم کے دور میں یہ ہوا، لیاقت جتوئی کے دور میں یہ ہوا، مظفر شاہ کے دور میں یہ ہوا، کامل شاہ کے دور میں یہ ایک ہسٹری ہے، وہ جو ہے وہ قلم بند ہو رہی ہے، فلم بند ہو رہی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، ریکارڈ پہ ہو رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کو کم سے کم اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں اپنی جو بھی پالیسی ہے اس کی، ہوم منسٹری کی، آئی جی سندھ کی یا گورنمنٹ کی، ان کو ری وزٹ ضرور کرنا چاہیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ شکارپور کے اندر جو مورو کے لغاری برادری کے نوجوانوں کو لے گئے ہیں، ان کو پکڑ کے ان کے ساتھ انصاف ہوگا، اور ان کو جو ہے وہ رہا کیا جائے گا۔ اور جس جوڈیشل انکوائری کی جو اعلان کیا ہے ہوم منسٹر صاحب نے کہ ہم وہ کرانے جا رہے ہیں، جی آئی ٹی کا، خود میں نے جب جالنجار صاحب سے ایک سوال پوچھا تھا کہ جب انہوں نے میں نے کہا جتوئی برادران کا نام دیا ایف آئی آر میں داخل کیے ہیں، کیا وہ بھی مظاہرے میں شریک تھے، تو انہوں نے کہا ہم جی آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں۔ وہ ویڈیو میرے پاس ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ انصاف ہوگا، اور جی آئی ٹی جلدی بنائی جائے۔ جب تک جی آئی ٹی یا جوڈیشل انکوائری کی رپورٹ نہیں آتی، تب تک مورو کے لوگوں کو، خاص طور لغاری برادران جو برادری کے گاؤں کے لوگ ہیں، ان کے اوپر جو قیامت ہے، جو ان کے اوپر ظلم اور بربرت ہو رہی ہے، اس کا خاتمہ کیا جائے گا، یا اس کو روکا جائے گا، انکوائری کا انتظار کیا جائے گا۔ ہم سندھ گورنمنٹ سے امید کرتے ہیں کہ ظلم میں بہت آگے نہ جایا جائے۔ تب تک مجھے اجازت چاہیے، میں دوسرے ویڈیو کال میں آپ سے بہت سارے ایشوز ہیں، میں چاہ رہا ہوں کہ ڈسکس کروں، مگر روز ایسا واقعہ آ جاتا ہے جو اسی واقعے پہ اوپر گفتگو کرنی پڑ رہی ہے، مجبوری میں۔ بہت سارے ایشوز ہیں جس پہ ڈسکس کر گئے۔ تب تک اجازت، اللہ حافظ۔